अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हवाले से इकबाल के साथ। मैं हूं आपका मेज़बान फरीद। नाज़रीन, आज का हमारा स्पेशल सेगमेंट है। आज हम बात करेंगे ये नई जो हल्का बंदियाँ पूरे पंजाब में हुई हैं, जिसकी वजह से आवाम में शदीद गमो गुस्सा पाया जा रहा है। आवाम का ये कहना है कि जो नई हल्का बंदी है, जिसकी वजह से मुख्तलिफ जो गाँव हैं, जो देहात हैं, उनको मुख्तलिफ जूसी के साथ अटैच कर दिया गया है, जो कि एक सरासर ज्यादती है। आवाम में शदीद गमो गुस्सा पाया जा रहा है। मुख्तलिफ किस्म के लोगों से आज के हम बात भी करेंगे और उनसे जानने की भी कोशिश करेंगे शहरियों से कि वो इस हवाले से क्या कहेंगे। और यहाँ पे जो डिस्ट्रिक्ट की जो इलेक्शन कमिश्नर है यहाँ पे चकवाल के अंदर, तो उनसे भी हमारी गपशप होगी, उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे कि जो अभी जो नोटिफिकेशन आया, नया नोटिफिकेशन आया है, तो इस हवाले से, एतराज़ात के हवाले से, तो क्या उन सब प्रोसेस होगा, किस तरीके से एप्लीकेशन मूव करने पड़ेगी, कौन से डॉक्यूमेंट होंगे, और साथ में किस प्रोसेस से गुजर के वो अपनी मुतलका उसी प्लेटफॉर्म पे जाके अपनी यूनियन काउंसिल में रह के अपनी सहूलियात को हासिल कर सकेंगे, और कौन सा बंदा एप्लीकेशन दे सकेगा। हमारे साथ रहिएगा। आज का हमारा स्पेशल सेगमेंट होगा। आज हम आपको दिखाएंगे यहाँ पे कि किस प्रोसेस से गुजरना है और शहरी इस वाले से क्या कहेंगे, और साथ में जो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर जो यहाँ पे ड्यूटी पर परफॉर्म कर रहे होंगे, उनसे भी गपशप होगी, उनसे भी पूछेंगे कि यहाँ पे चकवाल के अंदर किस तरह ड्यूटी परफॉर्म करें। और साथ में ये जो नई हल्का बनी हुई है, इस पर जो एतराज़ात के हवाले से जो चेंजिंग की गई है, और उस हवाले से जो आम शहरियों में शदीद गमो गुस्सा पाया गया है, तो वो उस हवाले से वो कौन से प्रोसेस से गुजरते हैं, कौन से कानूनी बेस अडॉप्ट करने पड़ेंगे, और कौन सा बंदा उनके साथ अटैच के हवाले से, और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट के अंदर वो काम होगा या उनको पिंडी में जाना पड़ेगा, सब कुछ दिखाएंगे हमारे साथ ही। आज हमारा स्पेशल सेगमेंट है। आज हम आपको दिखाएंगे और शहरी से भी। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ कुछ और शहरी भी हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे भी जानने की कोशिश करते हैं नई हल्का बंदियाँ जैसे कि हुई हैं, जो उखाड़ पिछाड़ जो चेंजिंग हुई हैं, इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे आप? अस्सलाम वालेकुम, मैं सबका काउंसलर हाँ, और साड़ी जी यूनियन काउंसिल है सराल 1961 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਟੂਟ ਮੈਨੂੰ ਟੋਟਲ 6 ਕਿਲੋਮੀਟਰ 25 ਮਈ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਨया ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਜਾਰੀ ਹੋਇਆ, ਮਤਲਬ ਕਿ ट्रांसफ़र करके मंगवाल न टक किया गया। मेरा कि मंगवाल सानू गई है ये राल क्रॉस करके यूनियन, और एक बंदे का कमों बेश खर्चा जड़ा है वो सराल की नस्बत 600 रुपये इजाफी है। अगों मतलब कि असं रिक्वेस्ट ही कर रखनी मुँह तक भाई मेहरबानी करन जिन असं चलने पे, कोई बंदा बूढ़ा है, कोई औरत है, कोई बच्ची है, कोई बच्चा है, एक जैसा बंदा नहीं है। यूनियन काउंसिल एक जब बुनियादी दफ्तर है कि हर वक्त बंदे को उसकी जरूरत होती है। मेहरबानी, शुक्रिया। तो यूनियन काउंसिल या जो सेटअप पहले 2015 से चला आ रहा था, उसी ये जो नया नोटिफिकेशन है जिसकी वजह से आवाम में शदीद गमो गुस्सा पाया जा रहा है कि एक तो किसी भी जगह किसी भी यूनियन काउंसिल में क्या हजार हिसाब से किराए लग रहे हैं, और यहाँ पे आवाम का जीना मुहाल है। वो जहाँ पे ज़रूरती ज़िंदगी वो मुख्तलिफ यूनियन काउंसिल को और मुख्तलिफ गाँव को मुख्तलिफ यूनियन काउंसिल के साथ तब्दील किया गया है, जिसकी वजह से साथ ही जो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर हैं उनसे भी गपशप होगी, उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे कि वो किस तरह आवाम को फैसिलिटेट कर रही हैं, और साथ में उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे कि कौन ये जो चेंजिंग हुई हैं वो किस तरह तब्दील कर सकती हैं, और कौन सा प्रोसेस है वो प्रोसेस भी दिखाएंगे, और जो वहाँ पे जो सूरत-ए-हाल होगी हमारे साथ रहेगा। जी नाज़रीन, एक और शहरी हमारे साथ मौजूद हैं और इन्होंने हाथ में डॉक्यूमेंट भी उठाए हुए हैं, और इनसे जानने की कोशिश करते हैं कौन से डॉक्यूमेंट हैं, और ये जो नई हल्का बंदियाँ हुई हैं इसमें जो तब्दीलियाँ आई हैं, चेंजिंग आई हैं, तो इस हवाले से मुतमिन है या आपका क्या कहना है इस हवाले से? मेरा नाम मलिक इफ्तिखार है, मैं गाँव मैरत सिरचक से मेरे तल्लक है। हमारे ख्याल में पूरे पंजाब में जितनी हमारे साथ जाती हुई किसी 5 किलोमीटर से उठाकर 60 उधर लगा दिया मुरारा यूनियन काउंसिल। उसी अपील के लिए रेड के लिए मैं आया हूँ। ये पूरे मैंने पेपर ले लिए हैं, ये खर्चा अलग है, जलालत अलग है। ये हमारी उन्होंने हवाई रास्ता देखा है, मौके पे कोई भी अफसर नहीं जाए, मौके पे जाए उनको पता चले कि माम का क्या मसला है। वो तो 10 मिनट बैठ के 1 मिनट बैठ के सारा काम करते हैं। मैंने मैडम को बताया कि जिस चीज़ की है हवाई रास्ता, वो हमें नज़दीक है, हवाई नज़दीक है, हमें सड़क बना दे, हम जाने के लिए क्या हवाई रास्ता जहाँ तो रखे नहीं है किसी ने, कोई हमने उड़ के तो नहीं जाना, उड़ के नहीं जाना, हमने ज़्यादा जाने हैं। आने जाने का 120 किलोमीटर सफर बनता है। हमारे साथ पूरे पंजाब में सबसे ज़्यादा जाती हुई है तो वो मैरत से जो वार्ड है उसके साथ हुई है। यूसी जब से यूनियन काउंसिल बनी हम उसी के साथ है। अभी हम उन्हें उठाकर उधर 60 किलोमीटर दूर फेंक दिए। ये बहुत बड़ी जाती है, लोग बड़े परेशान हैं। मैं अभी सुबह से आया हूँ,
पूरी एप्लीकेशन दी है, सारा कुछ किया है, वो पेपर लिए हैं, ये नक्शे निकलवाया है, ये 1000 रुपये तो नक्शा भी और 5 बनाने हैं। अच्छा। ये जो उधर जमा कराने हैं पिंडी में अच्छा 5 कापियाँ सारों की, ये 1000 रुपये की कापी है, अभी मैं करवा के लाई, इन्होंने टेस्ट किया, इन्होंने सिर्फ टेस्ट करना। अच्छा काफी आपने अपनी करा के हाँ हाँ अपनी, फिर भी जितनी भी कागज है अपने कराने हैं, इन्होंने तो सिर्फ टेस्ट करनी है और कोई चीज़ नहीं। भारत बहुत खत्म हुआ लोगों के साथ और इन्हें सिर्फ चाहिए कि मौके पे जाए, विजिट करें, मैंने मेरे पास विजिट करें, वो कह नहीं मैं करना और आपका काम भी हो जाएगा, ठीक हो लेकिन हर किसी का तो नहीं ना, मुश्किल है, ये जेन्युइन प्रॉब्लम है हमारा, जेन्युइन मसला। जेन्युइन मसला जी, सब शहरी यही परेशान है। आज जैसे कि नाज़रीन आज का हमारा स्पेशल सेगमेंट यही है कि जो नई हल्का बंदी हुई हैं, ये जो अभी 11 साल के बाद जो नई हल्का बंदी हुई 2015 के बाद 2026 में जो नई हल्का बंदी हुई, इस वजह से अवाम में शदीद गम गुस्सा पाया जा रहा है। जैसे कि अभी एक और हमारे साथ भाई मौजूद थे, ये भी परेशान है कि जो इतना 60 किलोमीटर का फासला दे दी गया है, अब गरीब शहरी जो मजदूर हैं, मजबूर लोग हैं, वो किस तरह यहाँ पे अपने एक जो बुनियादी सहूलियात हैं, यूनियन कौंसिल बुनियादी सहूलियात दी जा रही होती हैं, तो वो किस तरह वो बेचारे वहाँ पर फैसिलिटेट होंगे। ये वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अहवाल चकवाल के साथ। मैं हूं आपका मेज़बान फरीद बशीर। नाजरीन, जैसा कि आज का हमारा स्पेशल सेगमेंट चल रहा है, आज हम बात करें जैसे कि पूरे पंजाब में हल्का बंदियाँ हुई हैं, नई हल्का बंदियाँ जो तक 11 साल बाद हुई हैं, तो इस हवाले से कितनी आवाम खुश है और कितनी नाखुश है, और इस हवाले से जो मुख्तलिफ उखाड़ पिछाड़ हुई है, जो मुख्तलिफ गाँव देहात को मुख्तलिफ यूनियन कौंसिल के साथ जिस तरह के एक एज सुन एज पॉसिबल हुकूमत ने तो एक अच्छे लिहाज से उन्होंने किया है ये एक फ़ैसला, लेकिन आम आवाम में गम गुस्सा भी पाया जा रहा है। आम आवाम का ये भी कहना है कि जो एक काफ़ी अरसे से, काफ़ी पुराने वक्तों से हम एक यूनियन कौंसिल के साथ मुंसलिक थे, हम उससे खुश थे, इस्तेफ़ादा हासिल कर रखे थे, नज़दीक भी थी, तो मुख्तलिफ़ किस्म की यहाँ पे चामगोइयाँ भी आम आवाम में पाई जा रही हैं कि वो उस हवाले से मज़ीद हम जानने की कोशिश करते हैं कि हमारे साथ जो डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर हमारे साथ मौजूद हैं माँ नूर खान, हम इनसे भी जानने की कोशिश करते हैं कि मैम जैसे कि ये नई हल्का बंदियाँ हुई हैं, तो आम आवाम में ये भी तासर पाया जा रहा है कि ये डिस्ट्रिक्ट वालों ने की हैं या इसके क्या हक़ाइक़ हैं, थोड़ी सी तफसीलात हमारे नाज़रीन को बताइए। जी बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि जो आपने ख़ुद बताया कि हल्का बंदियाँ अभी 11 साल बाद हुई हैं, और 11 साल पहले और आज के हालात में बहुत फ़र्क है। आबादी के हालात में आबादी बढ़ गई है 11 साल में, उसके अलावा 11 साल में डेवलपमेंट भी बहुत हुई है चकवाल में। कुछ एरियाज़ हैं जो अर्बनाइज हो गए हैं, कुछ एरियाज़ हैं जो रूरल हैं अभी। तो हमें हर एक चीज़ को कंसिडर करते हुए जो भी हल्का बंदियों के रूल्स हैं, जो भी असूल हैं, जो इंटरनेशनली रिकगनाइज्ड हैं, या जो हमारे इलेक्शन कमीशन ने हमें बताए हैं रूल्स, उन सब को देखते हुए यहाँ पर हल्का बंदियाँ हुई हैं। दूसरी बात ये कि हल्का बंदियाँ कोई एक बंदा नहीं करता, इसके लिए कमेटी तश्कील होती है, वो कमेटी नोटिफाई होती है, वो कमेटी मिल के फिर बैठ के डिसाइड करती है कि किस इलाके की कैसे हल्का बंदी करनी है। और मोस्टली में यही कोशिश की गई है कि जो पुरानी हल्का बंदी हैं 2015 वाली, उनको इंटैक्ट रखा जाए। बट जैसे आपको पता है कि 11 साल के बाद हालात बहुत बदल गए हैं, तो जहाँ पर हम नहीं रख सके तो वहाँ पर थोड़ी सी चेंजेस हुई हैं। वहाँ पर पॉपुलेशन को मद्देनज़र रखते हुए, रोड्स को मद्देनज़र रखते हुए, कुछ ऐसे एरियाज़ हैं जो पहाड़ी इलाके हैं, कलर का हार्ट जो सैदन शाह वाली साइड पे, कुछ ऐसे इलाके हैं जो रख में आते हैं जहाँ पे पॉपुलेशन ही बहुत थोड़ी है या नहीं है पॉपुलेशन वहाँ पर। तो उन सारे फैक्टर्स को मद्देनज़र रखते हुए ये हल्का बंदियाँ की गई हैं, जो कि जिसका प्रोसेस 21 तारीख को कंप्लीट हुआ है और 25 मई से ये आवाम के लिए पब्लिश कर दी गई हैं। और ये हमारे ऑफिस में डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर चकवाल और डिप्टी कमिश्नर चकवाल दोनों ऑफिसेज़ में आवाम के लिए आवेज़ा कर दी गई हैं, जो कि आवाम 8:30 से लेके 4:30 बजे तक हमारे दफ्तर में आके जिस टाइम भी आए, उन दरवाज़े उनके लिए हमेशा खुले हैं। और उनको फैसिलिटेट करने के लिए यहाँ पे हमारा स्टाफ भी है, जो अगर किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा वो उनको समझाने के लिए यहाँ पर बैठे हैं। वो आए सुबह 8:30 से 4:30 बजे, जिस टाइम भी मर्ज़ी आएँ और आके अपने इलाके को यूसी चेक कर लें।
اگر ہم بات کریں تحصیل چکوال کا, اگر اس کو لنڈی پٹی بھی کہتے ہیں نا, اس ہماری جو جیلم روڈ ہے اس کو لنڈی پٹی بھی کہتے ہیں, تو لنڈی پٹی میں اگر ہم بات کریں یونین کونسل ہے جنڈ خانزادہ, وہاں کا بہت مشہور گاؤں ہے نچندی, وہاں کے اس کی تقریباً آبادی 2500 کے راؤنڈ اباؤٹ اس کی آبادی ہے, بہت بڑی آبادی پہ وہ یونین کونسل جنڈ خانزادہ کا جو گاؤں ہے نچندی. اب وہ پچھلے کافی عرصے سے وہ یونین کونسل جنڈ خانزادہ کے ساتھ منسلک تھا. اس کا اگر پیدل ڈسٹینس کا اگر ہم بات کریں, پیدل واک کی تقریباً 3 کلومیٹر کی ڈسٹینس تھا نچندی سے جنڈ خانزادہ کا جو راستہ ہے 3 کلومیٹر تھا. کوئی بھی بوڑھے شہری ہیں, مریض ہیں, خواتین ہیں, سب کے لیے ایک آنے جانے کے لیے بڑا ایزی ماحول تھا, نزدیک تھا, ایزی پروسیس تھا. سیکنڈ میں یہ تھا کہ جو بھی اگر حکومت پنجاب کی جانب سے کوئی بھی فیسلٹیٹ کے حوالے سے مختلف قسم کی, جیسے کہ راشن ملتا تھا یا کوئی بھی اس طرح کی ایکٹیویٹیز آ جاتی ہیں, تو وہ جو مقامی نزدیک جو اگر سیکٹری صاحبان یا وہاں پہ جو عملہ کام کر رہا تھا یونین کونسل میں, تو وہ ایک تو بڑا بریفلی جانتے تھے سب لوگوں کو, اور وہ ساتھ کیپیبل بھی سمجھتے تھے کہ جو بھی اس حوالے سے کیپیبل ہے, اہل ہے, جو حقدار ہے, تو وہ کوئی بھی اگر گورنمنٹ کی جانب سے کوئی پالیسی, کوئی اچھے لحاظ سے کوئی بھی اگر پیکج آتا تھا تو اس کو پہنچانے تک ایک بڑا ایک پازیٹیو ایک سائن آتا تھا, کیونکہ وہ بریفلی جانتے تھے. وہ کسی عام فہم کسی لوگوں کی باتوں میں نہیں آتے تھے کہ فلاں خان چودھری صاحب نے کہا کہ فلاں خان کو دے دو, یا ان کی لسٹوں پہ مد نظر رکھنا. تو ایک تو سیکرٹری صاحبان اور یونین کونسل کے عملے کے لیے بھی بڑی آسانی تھی, اور ساتھ میں عام لوگوں کے لیے یہ آسانی تھی کہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ, برتھ سرٹیفکیٹ اور رجسٹریشن, جیسے کہ یونین کونسل میں جو بھی ایک لائحہ ہوتا ہے, جو فیسلٹیز وغیرہ ہوتی ہیں, تو ان کے لیے بڑی آسانی تھی. ابھی یہ کیا گیا کہ جو 3 کلومیٹر کا جو ڈسٹینس تھا, ابھی گورنمنٹ کی پالیسی کی جانب سے یہ ہوا ہے کہ چوہا گنج علی شاہ نچندی کو کٹ کر کے چوہا گنج علی شاہ, جو کہ درمیان میں 2 یونین کونسل آ رہی تھیں, یونین کونسل جنڈ خانزادہ اور یونین کونسل ڈمن, ان دونوں کو کراس کر کے آگے ایک پہاڑ کے ساتھ منسلک ایک علاقہ ہے یونین کونسل چوہا گنج علی شاہ, وہاں کے ساتھ منسلک کر دی گئے, جو کہ ایک اگر ہم بات کریں راستے کے والے سے تقریباً 18 سے 20 کلومیٹر کا ڈسٹینس بنتا ہے. کم از کم 4 گاڑیاں تبدیل کرنی پڑتی ہیں. اب جو بزرگ شہری ہیں یا جن کے گھر میں میل نہیں ہے, باہر ہیں یا جاب ہیں یا کسی حوالے سے, اب خواتین کے لیے بھی بہت بڑا پرابلم بن گیا ہے. جو بزرگ شہری ہیں ان کے لیے بھی مسئلہ بن گیا ہے, عام شہریوں کے لیے بھی مسئلہ بن گیا ہے. اب 4 گاڑیاں اس مہنگائی کے اس دور میں ان کے لیے چوہا گنج علی شاہ نچندی سے چوہا گنج علی شاہ جانے کے لیے ایک تو کم از کم 700 سے 800 روپے کا ایک تو کرایہ لگے گا, ٹائم کا بھی ضیاع ہوگا. اور جب وہاں پہ پہنچیں گے, زیادہ تر آپ کو پتہ ہے کہ اب یونین کونسل میں یہی ہوتا ہے کہ سیکرٹری صاحب یونین کونسل والے آج عدالت میں گئے ہیں, وہاں پہ موجود نہیں ہے, کل آ جائیں, پرسوں آ جائیں. اب جو ایک دن والا کام تھا جو نزدیک سے ایزی پاسبل تھا, اب وہی کام کئی مہینوں میں جائے گا. مزید عوام میں غم و غصہ پایا جائے, اس والے سے تھوڑا سا گائیڈ کیجیے. جی دیکھیں, جو آپ نچندی کی بات کر رہے ہیں جس کی 2500 پاپولیشن ہے, اور اس کے ساتھ ایک غازیال ہے اور 1-2 ایریاز اور ہیں جن کی 4000 پلس پاپولیشن ہے. تو بیسیکلی پاپولیشن کو بھی مد نظر رکھا گیا اس حلقہ بندیوں میں. اب جہاں تک پرانی یوسیز کی اور ابھی کی یوسیز کی بات ہے, جیسے میں نے پہلے بھی بات کی کہ ہم نے حد درجہ کوشش کی ہے کہ ہم پرانی یوسیز کی کو برقرار رکھیں, وہی حلقہ بندیاں رکھیں. بٹ بیکاز نمبر آف یوسیز انکریز ہو گیا ہے, پاپولیشن ہیز انکریز, جس کی وجہ سے ہمیں کچھ چینجز کرنی پڑی ہیں. اسٹل اگر کسی کے ویلڈ اعتراضات ہیں تو اس کے لیے 25 تاریخ کو پبلش ہوئی, 25 سے لے کے 23 جون تک عوام کے پاس ٹائم ہے. اور کوئی بھی عام شہری, چکوال کا شہری ہو, وہ ہمارے پاس آئے, وہ اپنے علاقے کی حلقہ بندی دیکھے. اگر اس کو کوئی اعتراض ہے, اس کو کسی انفلوئنشل بندے کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے, کسی پولیٹیکل بندے کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے, وہ خود بھی اعتراض جمع کروا سکتا ہے. وہ اپنا اعتراض جمع کروائے, چاہے ڈسٹینس کا اعتراض ہے, چاہے روڈ ایکسیس نہیں ہے, چاہے بیچ میں پہاڑ آ رہا ہے اس کی وجہ سے کوئی ایشو ہو رہا ہے, بیچ میں کوئی موٹر وے آ رہی ہے, بڑا روڈ آ رہا ہے جس کی وجہ سے لوگوں کو ایکسیس مشکل ہوگی اپنے یو سی آفس میں, وہ آئیں, آ کے اپنا اعتراض جمع کروائیں. اور 23 تاریخ تک ان کے پاس ٹائم ہے کہ وہ اپنا اعتراض جمع کروائیں پنڈی ریوائزنگ اتھارٹی کے سامنے, جو کہ ریجنل الیکشن کمشنر راول پنڈی ہیں. اچھا میم, جیسے کہ آپ نے بتایا کہ کوئی بھی شہری, چاہے اب ناظرین یہ آپ کے لیے بہت اہم پوائنٹ ہے اور بہت پازیٹیو بات کی اور بڑا امپورٹنٹ بات کی ہے میم نے, کہ کوئی بھی شہری اپنی اپلیکیشن جو ووٹر ہو وہاں کا, وہ یہاں پہ الیکشن کمشنر آفس میں آئے, اور جو یہاں پہ ریکوائرمنٹ ہے اپلیکیشن کے والے سے, جو 2-3 ریکوائرمنٹس ہیں اپنے ووٹر کے والے سے, وہ اگر اپلیکیشن یہاں پہ سبمٹ کرواتا ہے, اس کے بعد یہاں پہ اس کو ایک باقاعدہ اپلیکیشن کے ساتھ 20 روپے کا ایک ٹکٹ اس نے ساتھ مینشن کرنا ہے,
اور مینشن کرنے کے ساتھ اپنے آئی ڈی کارڈ کی کاپی ساتھ اٹیچ کر کے اور بڑے ایزی اور بڑے آسان سے پروسیس میں گزرنا ہے. اس پروسیس میں گزرنے کے بعد جو ڈاکومنٹس ہیں وہ یہاں سے آپ کو پرووائڈ ہوں گے. وہ ڈاکومنٹ کلیکٹ کرنے کے بعد جو متعلقہ جو ڈپارٹ ہے جیسے ڈاکومنٹ سبمٹ کروا سکتے ہیں. اور ساتھ ایزی پروسیس میں کسی نمبردار کسی پولیٹیکل افیسر کو ساتھ لے کے چلنے کی یا کسی 50-100 بندے کو لے کے جانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ خود سے جو ووٹر ممبر ہے جس کو مشکلات ہیں سب شہریوں کا سب کا رائٹ ہے. یہ لازمی نہیں ہے کہ آپ نمبردار کو ساتھ لیں, آپ کسی پولیٹیکل افیسر کو ساتھ لیں یا کسی بھی بڑے لوگوں کو ساتھ لیں یا 50-100 بندے کو ساتھ لیں یا 50-100 درخواستیں ہوں گی دین عمل ہوگا. ایسا پاسبل نہیں ہے. ایک بندہ بھی اپلیکیشن دے سکتا ہے, ایک بندے کی بھی اپلیکیشن اسی طرح سنی جائے گی جس طرح کہ 100 بندے کی سنی جاتی ہے. تو آسان وے سے گزریں اور آسان وے سے جا کے جائیں. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام اول چکوال کے ساتھ. میں ہوں آپ کا میزبان فرید رشید. ناظرین, جیسے کہ وقفے سے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آج کا ہمارا اسپیشل سیگمنٹ چل رہا ہے. آج ہم بات کر رہے ہیں جی, ہمارے ساتھ موجود رہی ہیں جی آج کے اسپیشل پروگرام میں ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر ہیں ماں نور خان. ہم ان سے آج مل کے اور بڑی اہم باتیں آپ ناظرین تک پہنچائی ہیں, نئی حلقہ بندیوں پہ ڈسکس ہوا ہے. تو جیسے کہ ناظرین وقفے سے پہلے میں نے آپ سے بات کی تھی, آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ ڈسٹرکٹ چکوال کی کتنی یونین کونسلز ہیں اور کتنی نئی یونین کونسل بنائی گئی ہیں. اور ایک مزیدار بات کہ سب سے بڑی یونین کونسل کون سی ہے اور اس کی آبادی کتنی ہے, اور سب سے چھوٹی یونین کونسل کون سی ہے اور اس کی آبادی کتنی ہے, یہ آپ تک پہنچ جائے گی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی, چکوال کی جو ڈیمارکیشن ہوئی ہے گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے, اس میں چکوال کی جو ٹوٹل یونین کاؤنسلز ہیں وہ ہیں 72 یونین کاؤنسلز ہیں پورے ڈسٹرکٹ چکوال کی, جس کو پھر فردر میونسپل کارپوریشن, میونسپل کمیٹی, تحصیل کاؤنسلز میں ڈیوائڈ کیا گیا اربن اور رورل ایریاز کے حساب سے. اگر ہم بات کریں سب سے چھوٹی یونین کاؤنسل کی, تو جو ابھی پریلیمنری لسٹ ہے, لائک دس از ناٹ دی فائنل لسٹ آف ڈیلیمیٹیشن, یہ ابھی پریلیمنری لسٹ ہے, اس پہ اعتراض آئیں گے, اعتراض ایکسیپٹ ہوں گے, ریجیکٹ ہوں گے, جو بھی ڈیسیژن ہوگا وہ انکارپوریٹ ہوں گے. بٹ فی الحال جو سب سے چھوٹی یو سی ہے وہ ہے کھائی, کلر کہاڑ سائڈ پہ ایک ایریا ہے کھائی, جس کی پاپولیشن ہے آلموسٹ 6672 کے اراؤنڈ اس کی پاپولیشن ہے. اسی طرح اگر ہم بڑی یو سی کی بات کریں تو وہ میونسپل کارپوریشن چکوال میں ہے, جس کی 20,000 کے قریب اس کی پاپولیشن ہے. اور جیسے کہ میں نے آپ کو ڈسکس کیا کہ ڈیلیمیٹیشن کرنے کے لیے, حلقہ بندیاں کرنے کے لیے کچھ اصول ہیں, کچھ انٹرنیشنل اصول ہیں جس کو ہمیں مد نظر رکھنا پڑتا ہے, جس میں سے ایک اصول ہے پاپولیشن کا. تو ہم نے اسی طرح پاپولیشن کو مد نظر رکھا کہ کسی ایسا نہ ہو کہ کوئی ایسی یو سی ہو جو ایک ہی ایریا میں بہت بڑی یو سی بن جائے جس کی پاپولیشن بہت زیادہ ہو جائے, یا کوئی ایسی یو سی ہو جس کی پاپولیشن بہت تھوڑی ہو جائے, جس سے کسی بندے کو فیور ملے یا کوئی بندہ ڈس فیور ہو رہے. اس طرح سے ہم نے کوشش کی ہے کہ ہم مور اور لیس ایکول پاپولیشن رکھیں ہر یو سی کی, جو بھی اس کے حساب سے بنتی ہے. 5-10% اوپر نیچے ہو سکتا ہے, بٹ ہماری یہی کوشش تھی کہ ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر سکیں. ہمارے ساتھ جو ٹیم ممبرس تھے, ایک کمیٹی تشکیل دی جاتی ہے جو کہ حلقہ بندیاں کرتی ہے. تو کمیٹی میں جو ہمارے ممبرس تھے وہ کچھ ایسے ممبران بھی تھے جو کہ یہاں کے لوکل ایریا سے واقف ہیں, دیہی علاقوں سے واقف ہیں. تو ہم نے ان سے بھی گائیڈنس لی, ہم نے ان کی بھی چیزوں کو کنسیڈر کیا, ہم نے ان کی جو پرانی یو سیز تھیں اس کو کنسیڈر کیا. انفیکٹ ابھی تو اعتراض کا عمل شروع ہوا, اس سے پہلے جو 1 مہینہ ڈیلیمیٹیشن کا عمل تھا اس ٹائم پہ بھی میں نے کسی کو ڈسکریج نہیں کیا کہ کوئی بھی عوام, کوئی بھی پولیٹیکل بندہ, کوئی بھی انفلوئنشر اگر وہ آفس میں آ کے مجھے کوئی اپلیکیشن دیتا ہے یا کسی بھی ایریا کے بارے میں ڈسکس کرنا چاہتا ہے یا اس کی گراؤنڈ ریالٹیز بتانا چاہتا ہے, ہم نے ان کی بھی کنسیڈر کی ہیں اپلیکیشنز. ہم نے ان کے جو بھی پوائنٹ آف ویوز تھے اس کو بھی دیکھا ہے اور اس کو کوشش کی ہے کہ ہم اپنی حلقہ بندیوں میں انکارپوریٹ کریں. اچھا میم, جس طرح کہ آپ نے بات کی ہے کہ یہاں پہ ایک ٹیم تشکیل دی گئی ہے قانونی لحاظ سے, اور جو علاقے کے جو شخصیات ہیں ان کو بھی ساتھ ان ٹچ رکھا ہے,
تو اس حوالے سے کیا یہاں پہ آپ نے اپنے لحاظ سے کوئی یہاں پہ کوئی لسٹ وغیرہ ہوتی ہے جو علاقے کے سرکردہ شخصیات یا کوئی اس طرح کے جو ایسے جو ویل وشر آف مطلب علاقے کے حوالے سے اگر مطلب بات کی جائے تو ایسے لوگوں کو ساتھ اٹیچ کیا جاتا ہے یا کہ پالیٹکس کے ہوتے ہیں یا خود سے ہی اپنے بھی آپ پہ ہی وہ چیک کیا جاتا ہے؟ نہیں ایسا نہیں ہوتا, پولیٹیکل بندے انوالو نہیں ہوتے اس میں. جو کمیٹی تشکیل دی جاتی ہے اس میں گورنمنٹ آفیسرز ہی ہوتے ہیں. وہ گورنمنٹ آفیسرز کی 3 بندوں کی ٹیم تشکیل دی جاتی ہے جو کہ مل کے پھر اس علاقے کی حلقہ بندی کرتے ہیں. جو پولیٹیکل بندوں کی بات ہے یا کوئی بھی عام شہری ہے جو کہ آ کے ڈسکس کرنا چاہتا ہے ایریے کو یا کسی بھی اسپیسیفک یو سی کو ڈسکس کرنا چاہتا ہے تو وہ خود سے آتے ہیں. ان کو ہم انوائٹ نہیں کرتے, وہ خود سے آتے ہیں اور اپنی سجیشنز یا ریکمنڈیشنز دیتے ہیں. بیسیکلی جو کام کرتی ہے وہ کمیٹی کام کرتی ہے جو 3 بندوں کی کمیٹی ہوتی ہے, بٹ ہم ان لوگوں کی سجیشنز, ان لوگوں کی ریکمنڈیشنز کو بھی مد نظر رکھتے ہیں. اچھا میم, جیسے کہ ایک ابھی آپ نے بات کی کہ سب سے اسمالسٹ ان ڈسٹرکٹ چکوال کی جو یونین کونسل ہے کھائی, تو اس چھوٹی سی یونین کونسل کو کس وجہ سے, کیا اس کے ساتھ والی جو منسلک یونین کونسل تھی وہ بہت بڑی تھیں یا کس وجہ سے اس کو بالکل چھوٹا سا بنا دیا گیا ہے؟ ویسے تو 19,000-20,000 منیمم آبادی کی یونین کونسل موجود تھیں, تو اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ نقشے پہ دیکھیں تو کھائی ایسی جگہ پہ ہے جہاں پہ اس کے ساتھ اربنائزڈ ایریا ہے. تو وہ جو اربن ایریا ہے اس کو ہم رورل ایریا کی ڈیلیمیٹیشن میں ایڈ نہیں کر سکتے. تو اس لیے وہ جو کھائی کا ایریا تھا وہ بالکل ہی سپریٹ ایک رورل ایریا ہے اور اس کو ایک الگ سپریٹ یو سی بننا تھا. اس کو ہم کسی اور یو سی میں بھی ایڈ نہیں کر سکتے تھے بیکاز سارا بیچ میں اربن ایریا تھا, اور اگر کسی بندے کو کراس کر کے جانا ہوتا تو اس کو وہ سارا اربن ایریا کراس کر کے جانا پڑتا جس میں اس کے لیے مشکل ہوتی. تو ہم نے مد نظر رکھا ہے ان چیزوں کو بھی, پبلک کنوینئنس کو دیکھا ہے کہ جتنا ہم عوام کو فیسیلیٹیٹ کر سکیں, کیونکہ بیسیکلی یونین کاؤنسلز میں جانا, سیکٹریز کے پاس جانا, ڈیتھ سرٹیفکیٹس لینا, میرج سرٹیفکیٹس لینا یا جو بھی ان کو ضرورت ہے وہ تو عوام کو ہم نے فیسیلیٹیٹ کرنا ہے کہ وہ جائیں اور وہ کریں. حکومت نے بھی اس میں فیسیلیٹیٹ کیے کہ انہوں نے چکوال کی بھی نمبر آف یو سیز بڑھا دی ہیں, لائک فرام 46 to 72 نمبر آف یو سیز ہو گئی ہیں, جس میں مجھے یقین ہے کہ ابھی تھوڑی سی ان کو لگ رہا ہوگا کہ ہمیں ڈسٹربنس ہوئی ہے, بٹ ان دا لانگ رن اگر تو یہ پروسیس چلتا رہتا ہے, جیسے کہ ہمارے آئین میں ہے کہ 5 سال کے بعد آپ نے لوکل گورنمنٹ الیکشنز کروانے ہیں, اگر تو یہ پروسیس اسی طرح کنٹینیو رہتا ہے کہ ابھی ڈیلیمیٹیشن ہوئی, الیکشنز ہو گئی اور پھر 5 سال کے بعد دوبارہ ڈیلیمیٹیشن ہو, نیا سینسس ہو, دوبارہ ڈیلیمیٹیشن ہو, یا ایون پرانے سینسس پہ بھی, تو وہ ریوائز ہوتی رہیں چیزیں. تو جب جیسے جیسے یہ ریوائز ہوتی رہیں گی چیزیں تو لوگوں کے لیے آسانیاں ہوں گی, کیونکہ جیسے کہ ابھی ہمیں پتہ ہے کہ 2015 کے بعد ابھی یہ سب پروسیس ہو رہا ہے. اب 11 سال میں کسی بندے کے لیے آسانی ہوئی ہوگی لیکن کسی کے لیے بہت مشکل ہوگی کیونکہ پاپولیشن بڑھ گئی ہے, کسی کو اپنا یو سی بہت دور پڑتا ہوگا, اپنا سیکٹری آفس. تو اسی لیے ہماری تو یہی کوشش تھی کہ ہم جتنا لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر سکیں, جتنا پبلک کنوینئنس ہو ہم اس کو کریں, اس کو کیٹر کریں تاکہ لانگ رن میں چیزیں لوگوں کے لیے بہتر ہوں. اچھا میم, اس وقت جو ہمارے K2 TV کے لاکھوں ناظرین اس وقت جو ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں والے چکوال, تو ان کو کیا اچھا سا پیغام دینا چاہیں گے اس والے سے؟ ان کو میں یہی پیغام دینا چاہوں گی کہ الیکشنز کے حوالے سے ان جنرل کہ آپ لوگ بہت ضروری ہیں, آپ لوگوں کا ووٹ بہت ضروری ہے, اور ہر بندے کا ووٹ اتنی اہمیت رکھتا ہے جتنا کسی بھی انفلوئنشل بندے کا. لائک ایسا نہیں ہے کہ اگر فار ایگزامپل MNA ووٹ ڈال رہا ہے تو اس کے ووٹ کی زیادہ اہمیت ہے, اور ایک عام شہری کوئی کھیتوں میں کام کرنے والا ہے اور اس کے ووٹ کی کم اہمیت ہے. ایسا نہیں ہے, جیسا کہ ہمارے آئین میں بھی یہی بات کی گئی ہے, UN چارٹر میں یہ بات ہے کہ ہر شہری کے ووٹ کی ایکول امپورٹنس ہے, ہر بندے کا ووٹ ایک ہی کاؤنٹ ہوتا ہے. اسی لیے آپ سب ضرور اس پروسیس میں حصہ لیں, چاہے لوکل گورنمنٹ الیکشنز ہوں, چاہے جنرل الیکشنز ہوں, چاہے بائی الیکشنز ہوں, آپ ضرور اپنا حق رائے دہی استعمال کریں تاکہ آپ کے دیے گئے ووٹ سے ہی آگے فیصلے ہوتے ہیں. جیسے آپ ووٹ دیں گے, اگر کوئی بندہ یہ اس لیے ووٹ نہیں دیتا کہ میرے ووٹ سے تو فرق نہیں پڑتا, تو اس طرح اگر ہر بندہ یہی سوچنے لگ جائے تو پھر تو کبھی چینج نہیں آ سکتا, جو آپ چاہتے ہیں وہ تو کبھی نہیں ہو سکتا پھر. اس لیے میری سب سے یہی گزارش ہے کہ جب بھی الیکشنز ہوں, کوئی بھی الیکشنز ہوں, آپ ضرور اپنا حق رائے دہی استعمال کریں. جہاں تک ابھی ڈیلیمیٹیشنز کی بات ہے تو میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ میں نے پہلے بھی لوگوں کو ویلکم کیا کہ آپ آئیں, آپ ہمیں سجیشنز دیں, آپ ہمیں ریکمنڈیشنز دیں, ہم آپ کی ان سجیشنز کو انٹرٹین کریں گے.
तब भी मैंने लोगों को बुलाया, और अब तो वैसे ही पब्लिक के लिए डिस्प्ले हैं, अब तो उनके लिए खुली इजाज़त है कि चाहे वो जिस मर्ज़ी चीज़ पे एतराज़ करें। 23 जून तक है उनके पास डेडलाइन, 23 जून तक वो एतराज़ जमा करवाएं पिंडी ऑफिस में, और कोई भी बंदा जमा करवा दे। उसके लिए उसको कोई अपनी पूरी टीम लेके जाने की ज़रूरत नहीं है, एक अकेला बंदा भी जमा करवा सकता है। वो यहाँ से अपने रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स ले, अपना केस तैयार करे और अपना पिंडी में जाके पिंडी ऑफिस में अपना केस जमा करवा दे। और आपको किसी भी और इधर उधर की क्या साराइयों में आने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको किसी भी बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए, डिलिमिटेशन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन चाहिए, इलेक्शन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन चाहिए, आप खुद आएँ हमारे पास। आपको किसी रेफरेंस की ज़रूरत नहीं है, किसी बंदे को साथ लेके आने की ज़रूरत नहीं है। आप आएँ, आपको वैसे ही फैसिलिटेट किया जाएगा जैसे हर शहरी को करने का हक है। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी। माशाल्लाह से आज का हमारा स्पेशल सेगमेंट था। उम्मीद है आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। बहुत अहम बातें आप तक पहुंची हैं। बेसिक हमारा मकसद यही था कि जैसे कि नई हल्का बंदियाँ हुई हैं तब बहुत सारे लोगों में मायूसी पहुंच चुकी थी और वो अफसरदा और परेशान हो चुके थे कि अब इसका तोड़ क्या है, कानूनी वे से हमने कौन से तरीके को अडाप्ट करना है और किस किस प्रोसेस से गुजरें। तो बेसिक आज का हमारा जो मकसद ये था कि आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाना, जो दूर दराज जो ढोक हैं, जो देहात हैं, जो गाँव के लोग हैं, जहाँ तक एक आम आवाज़ नहीं पहुंच रही थी, तो KTTV की कोशिश हुई है कि ऐसे लोगों तक भी अपनी आवाज़ पहुंचाने। आज का हमारा स्पेशल सेगमेंट था। आज का हमारा स्पेशल सेगमेंट ही अवामी आगाही का था। तो नाज़रीन, आज का प्रोग्राम आप लोगों को उम्मीद है बहुत पसंद आएगा। अगले हफ्ते एक नए प्रोग्राम के साथ आप लोगों की खिदमत में होऊंगा हाजिर। तब तक के लिए कैमरा मैन चाहे शबीरा और एंकर पर्सन राजा फरद बशीर को चकवास दीजिए इजाज़त। अल्लाह नेगबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।